سلنڈر اتارتے وقت ساتھ والے تندور سے آگ پکڑ رہے ہیں. یہ دیکھیں پورے سلنڈر شاپ کو آگ لگ جاتی ہے. آج یہ بہت بڑا واقعہ شاہ رسول کالونی کلپٹن میں رونما ہوا. میرے تمام بھائیوں سے, میرے تمام قانون نافذ کرنے والوں سے درخواست ہے, اپیل ہے میری کہ پلیز خدا را ایسے شاپس, سلنڈرز کی شاپس کبھی بھی آپ جو ہیں ان کی پرمیشن نہ دیں رہائش کے قریب کسی علاقے میں کسی محلے میں. تمام بھائیوں سے میری اپیل ہے, درخواست ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ جانی نقصان نہیں ہوا, لیکن ہو بھی سکتا تھا. یہ شکر ہے کہ جانی نقصان نہیں ہوا. میں تمام ٹی وی چینلز کا شکر گزار ہوں. خاص کر 24 نیوز کا کہ وہ آئے اور انہوں نے ہمیں کوریج دی اور ہماری آواز جو ہے تمام حکام بالا تک پہنچائی. تو پلیز خدا را سب سے میری اپیل ہے, سب سے میری درخواست ہے کہ محلوں میں یا رہائشی علاقوں میں سلنڈر شاپس کو پرمیشن نہ دے. پلیز خدا را ان پہ ذرا پابندی لگائیں اور ان کو یہاں سے ہٹائیں. یہ آج بہت بڑا سانحہ ہوا ہے. لوگوں کی گاڑیاں جل گئیں, لوگوں کے موٹر سائیکلز جل گئے, لوگوں کی بلڈنگز جل گئیں اور لوگوں کو اتنی تکلیف ہوئی کہ میں بتا نہیں سکتا کیونکہ میں وہیں کا رہائشی ہوں, وہیں اس شاپ کے قریب میں بلڈنگ میں رہتا ہوں. اور یہ میں اپنے گھر کی سی سی ٹی وی کیمرے سے آپ کو یہ ویڈیوز بھیج رہا ہوں. تو پلیز خدا را یہ دیکھیں, یہ حالات دیکھیں اور ان جیسے شاپس کے, ان جیسے کاروبار کے لیے آپ لوگ پرمیشن نہ دیں. پلیز شکریہ, تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.